ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لي ولوالدي واغفر يا رب لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تنز منا صالح ما أتيتنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت بقوم فتنة فتوفنا غير مفتون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم أيد الإسلام وأنصاره. اللهم أيد الإسلام وأنصاره. اللهم أيد الإسلام وأنصاره وأذل الشرك وأشراره. اللهم من أراد بالإسلام خيرا وبالمسلمين خيرا فوفق كل خير ومن أراد بالإسلام شرا وبالمسلمين شرا. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك يا رب من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم استر روعاتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اے اللہ ہماری مغفرت فرما. پوری امت کی پوری مغفرت فرما. پوری امت میں رشد و ہدایت کی ہوائیں چلا دے. اے اللہ امت میں رشد و ہدایت کی ہواؤں کو چلا دے. امت کی صلاحیتوں کو حق پر لگا دے. اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے. اس عالی مقصد کے لیے اس امت کو وجود دیا گیا ہے. اے اللہ پوری کی پوری امت کو اس مقصد کی طرف اے اللہ تو متوجہ فرما دے اور امت کے صلاحیتوں کو دین پر لگا دے. امت کے صلاحیتوں کو ضائع ہونے سے بچا لے. امت کے مالوں کی جانوں کی آبرو کی دین ایمان کی امت کے معاشرے کی
اے اللہ ہر جگہ پر ہر طرف حفاظت فرما لے، ہر خیر سے مالا مال فرما لے، ہر شر سے، ہر فتنے سے، ہر بلا بیماری سے ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما۔ اے اللہ دین کے نام پر جو نقل و حرکت ہو رہی ہے اور جتنی دینی خدمتیں دنیا میں ہو رہی ہیں اور جن کا ہونا تجھے پسند ہے، اے اللہ ان تمام خدمتوں کو اور محنتوں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما۔ اے اللہ اسے قبول فرما اور پورے عالم میں حق اور ہدایت کے راہیں آسان فرما اور ہدایت کے دروازے اپنے طرف سے کھول دے۔ اے اللہ ہدایت کے دروازے کھول دے، دلوں کے اقفال کو بھی کھول دے، دلوں کے اندھاپن کو بھی دور فرما دے، اور اپنی قدرت سے اور اپنے کرم سے حق کو اور ہدایت کو تمام انسانوں کے لیے آسان فرما، خصوصاً امت کے لیے آسان فرما کر ایک ایک امتی کو اپنی ذمہ داری پر کھڑا کر دے، ایک ایک امتی کو اپنے دین کے لیے اور دین کے کاموں کے لیے قبول فرما، کسی کو بھی محروم نہ فرما، ہر خیر سے ہماری اور پوری امت کی اعانت فرما اور مدد فرما۔ جو محنتیں ہو رہی ہیں یا اللہ، جو خدمتیں ہو رہی ہیں، ان تمام خدمتوں کو، محنتوں کو قبول فرما اور اس کے بہترین اثرات دنیا میں بھی ظاہر فرما، اور آتے ہیں وہ ہمارے حق میں پورا فرما۔ اے اللہ ہمارے لیے موت اور بعد موت میں برکت مقدر فرما، موت کے بعد کی ہلاکتوں سے حفاظت فرما، موت کے بعد آنے والی ابدی رحمتوں سے ہمیشہ کے لیے مالا مال فرما۔ اے اللہ ہمیشہ کے لیے مالا مال فرما، ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما۔ اے اللہ امت کے پریشانیوں کو دور فرما، پریشانیوں کو آپ کیسے بدل دے، پریشانیوں کے اسباب کو امت میں سے اٹھا لے، مجھے لادی مغفرت اور مجھے بات رحمت امت میں قائم فرما دے۔ اے اللہ مجھے بات مغفرت اور مجھے بات رحمت پوری امت میں قائم فرما، امت کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ جو بیمار ہے انہیں شفا عطا فرما، امت کی بیماریوں کو دور فرما دے۔ اے اللہ امت کی بیماریوں کو دور فرما دے، امت کو شفا عطا فرما، تندرستی عطا فرما، ان کی صحت اور شفا کو ان کے کام میں لگا دے۔ اے اللہ جو محتاج اور مقروض ہے یا اللہ ان کو اپنے قرضوں میں سے نجات دے، حلال پاک روزیوں کے دروازے امت پر کھول دے، حرام کے رزق سے امت کی پوری پوری حفاظت فرما۔ اے اللہ جو بے روزگار ہے انہیں حلال روزگار عطا فرما، جو بے اولاد ہے انہیں یا اللہ نیک و صالح اولاد عطا فرما اور ان میں برکت عطا فرما۔ اے اللہ جتنی جائز ضرورتیں تیرے بندوں کی اٹکی ہوئی ہیں، اے اللہ جو تیرے علم میں ہے، ان تمام اپنے بندوں کی جائز ضرورتوں کو پورا فرما، اس میں برکت عطا فرما اور ہر خیر سے ہم کو مالا مال فرما۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کے راستے کی جتنی چیزیں مانگی ہے، اے مولا اے کریم ہم بھی آپ سے مانگتے ہیں۔ جن جن شرور سے پناہ چاہیے ہے ان تمام شرور سے اپنے پناہ میں